ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیراً، اے ایمان والو اپنے رب کا کثرت سے ذکر کرو. اور میرے اور آپ کے آقا و مولا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کا ذکر اس انداز سے کرو کہ لوگ تمہیں مجنون کہیں، کہیں یہ تو پاگل ہو گیا. بلکہ ایک روایت امام طبرانی نے بیان فرمائی ہے کہ اللہ کا ذکر اس طرح کرو کہ منافق تمہیں تانا دیں کہ ریاکاری کر رہے ہو. اس انداز کے ساتھ تم اس کا ذکر کرو. میرے حضور قبلہ عالم فرماتے ہیں، اٹھ دی بین دی ٹر دی پھر دی ستے آنتے جاگ دی نام جھپ دی رو تے کھپ دی ویخ سر اس راگ دی نام جھپیاں قرب ملدا نام دی کر پوری سام شیشے وچ کستوری جے کر پھر ضرورت کاگ دی. تیرے تو سب کچھ اندر ہی رکھا ہوا ہے، تو ذرا غور تو کر، تفکر تو کر، ذرا اس کو آواز تو دیکھ کے دیکھ. تیرے من سے آوازیں نہ آئیں تو کہنا اندر بوٹی مشک مچایا اتے جان پھلن تے آئی ہو. تو نے در در کیا جانا ہے، سب کچھ تو تیرے اندر رکھا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں ایک سنیارا تھا بمبئی کا رہنے والا، یہاں ہمارے لاہور میں آ گیا، پرانے دور کی بات ہے. اس کے پاس بڑے قیمتی موتی تھے، اس نے کسی مجلس کے اندر اپنے موتی کھولے اور ایک موتی کہنے لگا یہ شب افروز ہے، رات کو چمکتا ہے. جب اس نے سامان سمیٹا اور اٹھ کے جانے لگا تو ایک چور بھی اس مجلس میں بیٹھا ہوا تھا، کہنے لگا زرت کہاں کے ارادے ہیں؟ کہا بمبئی جا رہا ہوں. کہا حسن اتفاق، ارادے تھے میرے بھی بمبئی کے ہیں، چلو اکٹھے چلتے ہیں. وہ جوہری سمجھ گیا کہ یہ اصل میرا ہم سفر نہیں ہے، اس کا دل اس موتی پہ آ گیا ہے. لیکن وہ تھا بڑا سمجھدار، تو اس نے کہا آ جاؤ. سارا دن سفر میں رہے، جب رات کو سونے لگے تو اس نے اپنی قمیض یا واسکٹ وغیرہ اتار کے جو ہے وہ لٹکا دی کسی چیز کے ساتھ. یہ اٹھا اور اس نے نظر بچا کے وہ قیمتی موتی اس کی جیب میں رکھ دیا اور خود بے فکر ہو کے سو گیا. یہ چور اٹھا، اس کا سامان ٹولتا رہا لیکن موتی نہیں ملنا تھا، نہ ملا. صبح یہ اٹھا اور نظر بچا کے اس کی جیب سے موتی نکال کے اپنی جیب میں رکھ لیا. ناشتے پہ بیٹھے کہنے لگا یار وہ تمہارے موتی کی رات کہیں چمک شمک نظر نہیں آئی؟ جیب میں ہاتھ ڈالا، کہا نہیں یار میرے پاس ہی تھا. بڑا حیران ہوا، میں نے تو جیب ٹٹولی ساری رات. اگلے دن اس نے سوچا چلو آج میں مزید کوشش کروں گا. اس نے پھر وہی کام کیا، نظر بچا کے اسی کی جیب میں رکھ دیا. وہ ساری رات ڈھونڈتا رہا، موتی نہیں ملنا تھا، نہ ملا. صبح نظر بچا کے اس نے اپنی جیب پہ رکھ لیا. صبح ناشتے پہ پھر بات چلی، یار وہ آپ کہتے تھے رات کو چمکتا، اس کی کچھ چمک شمک نظر نہیں آئی؟ کہا یار میری جیب میں ہی تھا. دو چار دن ایسے گزرے، ایک دن اس نے عزم کر لیا کہ شاید وہ بغل میں رکھ لیتا ہے، منہ میں رکھ لیتا، کہاں رکھتا، آج تو اس کو میں بیدار بھی یہ ہو جائے تو میں پھر بھی یہ وہ موتی اسے لے لینا. وہ اس کے پاس سے پلٹتا رہا لیکن وہ مست ہے، اس کو پتا ہے موتی محفوظ جگہ پہ. اور صبح اٹھا، نظر بچا کے موتی اپنی جیب میں ڈال لیا. اس نے پھر بات کی، اس نے کہا کہ یار وہ میرے پاس ہی تھا. اس نے کہا میں آج سچی بات بتاؤں، میں تیرا ساتھی نہیں تھا، میں تو تھا چور، میں تو چور تھا، اس موتی کی غرض میں تیرے ساتھ ہو لیا تھا، لیکن آپ تو میرے بھی استاد نکلے. میں نے بڑی محنت کی، مجھے تین دن ہو گئے موتی نہیں ملا، میں آپ کو استاد مانا، آپ مجھے بتائیں کہ موتی آپ رکھتے کہاں تھے. اس نے کہا میاں تو اوروں کی جیبیں ٹٹولتا رہا، کبھی اپنی جیب میں بھی تو ہاتھ ڈال دیا ہوتا، نہ مسجد وچ نہ مندر وچ، لب یار نو اپنے اندر وچ. سب کچھ تو تیرے اندر ہے، تو اوروں کی جیبیں ٹٹولتا رہا. سلطان ابو فرماتے ہیں نہ کر منت تو خاج خضر دی، تیرے اندر آب حیاتی ہو. اور کبھی فرماتے ہیں وچے ہی بیڑے وچے ہی چیڑے وچے ہی ونج مہانے ہو، چودہ طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو. سب کچھ تو تیرے اندر ہے. اور اقبال کہتا ہے خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے تل میں ہے. یہ سب کچھ تو انسان کے اندر رکھا ہوا ہے، بس تھوڑی سی توجہ کرنے کی دیر ہے. دل کی تختی پہ اس کا نام لکھا ہوا ہے، اور دل تو ٹھکانہ ہی اس کا ہے، دل تو بنایا ہی اس لیے ہے کہ یہ اللہ کا عرش بنے. اور وہ فرماتا ہے کہ میں زمین و آسمان میں کہیں نہیں سماتا، مجھے ڈھونڈنا ہو تو مومن کے دل میں تلاش کرو.
دلوں کے اندر اس کے ڈیرے اور اس کے بسیرے ہیں، تو اس کا ذکر کر کے دل چلا پاتا ہے، دل تسکین پاتا ہے، دل میں روشنی ہوتی ہے۔ تو ہمارا مزاج یہ ہونا چاہیے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کے ذکر کو ہم ہرزے جا بنا لیں۔